آج میں آپ سے ایک ایسا گھریلو نسخہ شیئر کرنے جا رہا ہوں جو ہر قسم کی کھانسی کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے اجزاء بھی آپ کو اپنے گھر کے باورچی خانے میں ہی مل جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک یا شافی و کافی و آمین۔ السلام علیکم، میں ہوں آپ کا ہیلتھ کوچ ڈاکٹر سید فیصل جیلانی۔ کھانسی تقریباً ہر شخص کو زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر متاثر کرتی ہے۔ یہ ہمارے جسم کا ایک قدرتی دفاعی نظام ہے جو گلے اور سانس کی نالیوں سے غیر ضروری ذرات، بلغم اور جراثیم وغیرہ کو نکالنے میں مدد دیتا ہے۔ لیکن جب یہ کھانسی طویل اور پریشان کن ہو جائے تو اسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ کھانسی کی دو اہم اقسام ہیں، یعنی شدید کھانسی ایکیوٹ اور دائمی یعنی کرونک کھانسی۔ شدید کھانسی عام طور پر اچانک شروع ہوتی ہے اور چند ہفتوں میں ختم ہو جاتی ہے، جبکہ دائمی کھانسی 8 ہفتوں یا اس سے زیادہ تک بھی جاری رہ سکتی ہے۔ ان دونوں اقسام کی وجوہات مختلف ہو سکتی ہیں، جیسے کہ سردی، فلو، الرجی یا بعض اوقات کچھ سنگین بیماریوں کی علامت بھی یہ ہو سکتی ہے۔ اب جو نسخہ میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ صدیوں سے کھانسی کے لیے استعمال ہوتا چلا آ رہا ہے۔ اس نسخے کو بنانے کے لیے جو اجزاء آپ کو چاہیے ان میں سب سے پہلا جزو ہے ادرک۔ ادرک میں آپ جانتے ہوں گے، اپنے شاید سنا بھی ہو پہلے، کہ جنجرول نامی ایک مرکب ہوتا ہے جو اس کی دافع سوزش اور جراثیم کش خصوصیات کا سبب ہے۔ گلے کی خراش اور انفیکشن کے علاج کے لیے ادرک کا استعمال بہت مفید ہے۔ ویسے تو آپ خالی ادرک کی چائے بھی پی سکتے ہیں یا شہد کے ساتھ ادرک کا رس بھی لے سکتے ہیں، اس سے بھی گلے کی سوجن میں کمی اور درد سے کافی حد تک نجات مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ادرک ویسے مدافعتی نظام مضبوط کرنے کے لیے بھی ایک اچھی چیز ہے۔ دوسرا جز جو ہے وہ ہے سبز الائچی۔ سبز الائچی اپنی خوشبو اور ٹھنڈک پہنچانے والی خصوصیات کی وجہ سے جانی جاتی ہے۔ گلے کے انفیکشن کی صورت میں یہ گلے کی سوزش کو کم کرنے اور خراش کو سکون پہنچانے میں مدد دیتی ہے۔ الائچی کو ویسے آپ اگر چاہیں تو چبانے سے یا اس کی چائے پینے سے بھی سانس کی بدبو دور ہوتی ہے اور منہ میں جو جراثیم جراثیم کی افزائش ہوتی ہے اس کو روکا جا سکتا ہے۔ تیسرا جو آپ کو چاہیے وہ ہے اجوائن۔ اجوائن میں تھائمول نامی ایک فعال مقرب مرکب ہوتا ہے جو اینٹی سیپٹک اور دافع سوزش خصوصیات رکھتا ہے۔ گلے کی انفیکشن کی صورت میں اجوائن کا استعمال گلے کی تکلیف کو کم کرنے اور بلغم کو پتلا کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے۔ اجوائن کو پانی میں ابال کر اس کی بھاپ لینے سے بھی سانس کی نالیاں جو ہیں وہ کھلتی ہیں اور ان میں یہ مدد دے سکتی ہے۔ چوتھا جز ہے کالا نمک۔ کالے نمک میں معدنیات کی مقدار زیادہ ہوتی ہے جو گلے کی خراش کو دور کرنے میں مؤثر ثابت ہوتی ہے، اور یہ اس میں جو ہے یہ دافع سوزش خصوصیات بھی رکھتا ہے، جس کی وجہ سے درد اور سوجن میں کمی میں ہوتی ہے۔ گرم پانی میں آپ تھوڑا سا کالا نمک ملا کر غرارے کرنے سے جو گلے کی میں اگر درد وغیرہ ہو تو اس کی صفائی بھی ہوتی ہے اور انفیکشن پیدا کرنے والے جراثیم بھی ختم ہو سکتے ہیں۔ پانچویں چیز جو آپ کو چاہیے وہ ہے کالی مرچ۔ کالی مرچ میں پائپرین نامی ایک مرکب ہوتا ہے جو اس کے صحت بخش فوائد کا ذمہ دار ہے۔ گلے کی خراش کی صورت میں کالی مرچ کا استعمال سوزش کو کم کرنے میں اور درد کو دور کرنے اور بلغم کو پتلا کرنے میں بھی مدد دے سکتا ہے، جس سے اس کا اخراج جو ہے وہ آسان ہو جاتا ہے، اور یہ بھی جراثیم کش خصوصیات رکھتی ہے جو گلے کی انفیکشن سے لڑنے میں معاون ثابت ہو سکتی ہے۔ چھٹی اور آخری چیز جو آپ کو چاہیے وہ ہے گڑ۔ گڑ اپنی گرم تاثیر اور شفا بخش خصوصیات کی وجہ سے گلے کی تکلیف کے لیے ایک بہترین دوا ہے۔ یہ گلے کو گرم رکھتا ہے اور اسے آرام بھی پہنچاتا ہے، اور گلے کی خراش کی صورت میں گڑ کو ادرک یا کالی مرچ کے ساتھ ملا کر استعمال بھی کر سکتے ہیں، بلکہ اس کی تاثیر میں اس سے اضافہ ہوتا ہے اور یہ گلے کو صاف کرنے میں اور آرام دینے میں معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ نسخہ کیسے بنانا ہے، تو اس کے لیے 4 چھوٹے چمچ پسی ہوئی ادرک لے لیں، 4-5 سبز الائچی کے دانے پسے ہوئے لے لیں، یعنی دانے لے کے اسے پیس لیں، 1 چھوٹا چمچ اجوائن وہ بھی پسی ہوئی ہونی چاہیے، 1/4 چھوٹا چمچ کالا نمک اور 1/4 چھوٹا چمچ کالی مرچ، اور 5 چھوٹے چمچ گڑ کے۔ اب گڑ کو چھوڑ کے باقی تمام اجزاء کو آپس میں اچھی طرح سے ملا لیں اور گڑ کو ایک صاف کڑھائی میں ڈال کر ہلکی آنچ پر پگھلا لیں اور چمچہ چلاتے رہیں تاکہ خیال رکھیں کہ گڑ جلنے نہ پائے۔ جب گڑ کا شیرہ سا بن جائے یعنی شیرہ ہو جائے تو اس میں باقی جو تمام اجزاء آپ نے رکھے تھے اس میں وہ شامل کر دیں اور اسے 1-2 منٹ کے لیے بس ایسی ہلکی آنچ پہ پکا لیں، لیکن اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ گڑ جلنے نہ پائے۔
اب اسے اتار کر کسی شیشے کے جار یا کھلے منہ کی بوتل میں بھر کر رکھ لیں۔ اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ بڑوں کے لیے آدھا چائے کا چمچ ہے، لیکن وہ نیم گرم پانی کے ساتھ آپ نے لینا ہے، صبح اور شام، دن میں 2 دفعہ۔ چھوٹے بچوں میں استعمال نہ کریں۔ 10 سال سے بڑے بچوں کے لیے آپ 1/4 چائے کا چمچ نیم گرم پانی سے دے سکتے ہیں۔ اب اسے آپ 3 سے 7 دن تک استعمال کریں، انشاءاللہ خشک اور بلغمی دونوں قسم کی کھانسی میں فوری آرام ملے گا۔ اور اگر کھانسی بہت زیادہ ہو یا بہت زیادہ پرانی ہو تو 2 ہفتے سے 1 مہینے تک بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ سادہ سا، کارآمد سا اور بے ضرر سا نسخہ ہے یہ، اور صدیوں سے آزمایا ہوا ہے۔ یہ نہ صرف ہر قسم کی کھانسی کے لیے نہایت مفید ثابت ہوا ہے، بلکہ گلے کو آرام بھی دیتا ہے اور بلغم کو پتلا کر کے نکالنے میں مدد بھی دیتا ہے۔ اگر آپ اس نسخے کا استعمال کریں تو کمنٹس میں اس کے نتائج سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں، علم پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ صحت مند، تندرست اور شاد آباد رہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔